بسم الله حمد و ثنا رب ذوالجلال کی کر دو کرم مولا کر دو کرم ہم پہ کرم مولا ہم پہ کرم کر دو کرم مولا کر دو کرم ہم پہ کرم اللہ ہم پہ کرم بکھرے ہوئے شرم سار ہیں ہم رحمت کے طلبگار ہیں ہم واسطہ نبی کا مولا رکھ لو بھرم کر دو کرم مولا کر دو کرم ہم پہ کرم مولا ہم پہ کرم کر دو کرم اللہ کر دو کرم ہم پہ کرم مولا ہم پہ کرم دینے والا تو بڑا ہے ہم تجھے سے مانگتے ہیں کرتا ہے تو ہی عطا ہاں مشکلوں کی کر کشائی غم سے دے ہمیں رہائی اتنی سی ہے السلام علیکم یہ علی بابا فاؤنڈیشن کی جانب سے جو آج ایکٹیویٹی کی گئی تھی تو اس میں یہ ہے کہ بہت مشکل ٹائم ملا ہے کسی سے بات کرنے کا کیونکہ ہے نا سارے رائڈرس ماشاء اللہ ہے نا آن ڈلیوری تھے اور ہے نا ان میں سے کچھ رائڈرس ہے نا بہت کوآپریٹ کیا اور وہ رکے بھی اور ہے نا ماشاء اللہ انہوں نے افطار ہمارے ساتھ کی آئیے ہے نا کچھ باتیں ان سے پوچھتے کہ ان کو کیسا لگا جی سر ہم یہاں پہ بھی موجود ہیں گلشانی زمین کے اوپر اس ایکٹیویٹی کا حصہ بننا نصیب ہوا ہمیں روڈ سے یہاں سے گزر رہے تھے تو ہمیں کال کی گئی ہم فوڈ پانڈا کے آلریڈی یہاں پہ ہم لوگ موجود تھے تو یہاں پہ بڑا اچھا ٹیم ورک ایکٹیویٹی رہی بڑی ہیلدی ایکٹیویٹی رہی اور دوسرا یہ ہے کہ ماشاء اللہ افطار کا انتظام سب کچھ بڑا بہترین منظم طریقہ ایس او پیز کا خیال کرتے ہوئے لوگوں کا ڈسٹینس بھی انہوں نے مینٹین کیا تھا سب کچھ بہت اچھا لگا اوور آل ایک بہت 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 ہیلدی اور سپر ایکٹیویٹی ہمیں یہاں پہ کرنے کو بھی ملی اور ہم اس کا حصہ بھی بنے اور ہم نے اس سے استفادہ کیا سر بہت بہت شکریہ ان فیوچر ہمارے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ سر بہت بہت شکریہ سر بہت شکریہ